حدیث نمبر 5730 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ ایک چیونٹی نے انبیاء کرام میں سے کسی ایک نبی کو کاٹ دیا تو ان کے حکم سے چیونٹی کی پوری بستی کو جلا دیا گیا اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف وحی فرمائی کہ آپ نے ایک چیونٹی کے کاٹنے کی وجہ سے اللہ کی مخلوق میں سے ایک گروہ کو ہلاک کر دیا جو اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا تھا